نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم اجعلنا من عبادك الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر امين يا رب العالمين. आपको याद होगा कि जब हमने सूरत अल असर पर किसी कदर गहराई में उतर कर गौर व फिक्र शुरू किया था, यानी बतरीक़े तदब्बुर हमने इस पर गौर व फिक्र का आगाज़ किया, तो मैंने अर्ज़ किया था कि पहली आयत जो कसम पर मुश्तमिल है उसके बारे में गुफ्तगू इख्तिताम पर होगी। इसलिए कि अगर ये बात पहले सामने आ जाए कि जिस शय पर कसम खाई जा रही है, जिस बात पर कसम खाई जा रही है, वो बात क्या है, मुकसम अलैह जिसे कहा जाता है, मुकसम अलैह क्या है, वो बात सामने आए तो मुकसम बेही, ये इस्तलाह नोट कर लीजिए, कसम जिस चीज की खाई जा रही है वो मुकसम बेही है जिससे कसम खाई गई, और जिस हकीकत पर या जिस बात पर या जिस वाक़े पर या जिस वादे पर कसम खाई जा रही है वो मुकसम अलैह है जिस पर कसम खाई गई। तो मैंने तजिया करके अर्ज किया था कि मुकसम अलैह जो है वो इस सूरह मुबारका की दूसरी और तीसरी आयत है। दूसरी आयत इन्नल इंसान लफी खुस्र, ये कायदा कुल्लिया है। इस कायदा कुल्लिया से इस्तिस्ना है इल्ल लज़ीन आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र, ये गोया के तीसरी आयत है, इस्तिस्ना है, और इन दोनों आयात से गोया के मुकसम अलैह मुअय्यन हो गया। उसके बारे में जो भी मुमकिन हो सका मैंने किसी कदर वजाहत के साथ आपके सामने चंद चीज़ें रखी हैं। अब आइए मुकसम बेही वल असर, वाव हर्फ जार है और कसम का फायदा दे रहा है, वल असर जमाने की कसम है। अब इस पर जरा अगर बतरीक़े तदब्बुर गौर करेंगे तो पहले चंद तमहीदी बातें नोट कर लें। कसम का असल फायदा क्या है या कसम से असल मकसूद क्या है? वैसे तो ये कि हम कसम खाते हैं अपनी बात में वजन पैदा करने के लिए, जोर पैदा करने के लिए, ताकीद करने के लिए। इसीलिए मैंने अर्ज किया था जब हमने बतरीक़े तज़क्कुर जब हम गौर कर रहे थे, जब हम इससे असल जो सबक हासिल करने के लिए हमने जो भी उसका एक सादा सा मफहूम सामने आया तो सिर्फ तर्जुमा किया ज़माने की कसम है, और मैंने अर्ज किया था कि ये कलाम की ताकीद के लिए कि वैसे तो अल्लाह का फरमान है, वाजिबुल इज़ान है, सद फीसद दुरुस्त है, मुस्तनद है उनका फरमाया हुआ, लेकिन अल्लाह ने इसमें जोर पैदा करने के लिए कसम भी खाई। वहाँ हमने सिर्फ एक बात बयान की, लेकिन अब जरा गहराई में समझिए कि असल में कसम का फायदा होता है शहादत, गवाही। जिस चीज की कसम खाई जाती है उसे गोया के गवाह के तौर पर पेश किया जाता है, उसको गवाह, उसको हाजिर नाजिर जानकर मैं ये बात कह रहा हूं, अल्लाह की कसम है मैं जो बात कह रहा हूं सही है, यानी अल्लाह को गवाह बनाकर बता रहा हूं तुम्हें कि यह बात सही है, अल्लाह को हाजिर और नाजिर समझते हुए बता रहा हूं तुम्हें कि यह बात यूं है, या मैं वादा कर रहा हूं तो अल्लाह की कसम खाकर वादा कर रहा हूं, यानी मेरे इस वादे पर अल्लाह गवाह है, अल्लाह शहीदुम बैनना व बैनकुम, अल्लाह गवाह है हमारे और तुम्हारे माबैन। तो कसम का दर हकीकत जो मफाद है और जो मकसूद है वो है शहादत, गवाही। अलबत्ता इंसान जो कसमें खाते हैं और अल्लाह ने जो कसमें खाई हैं कुरान मजीद में, इनमें एक बड़ा बुनियादी फर्क है। इंसान जब भी कसम खाएगा तो किसी ऐसी हस्ती की या किसी ऐसी शय की कसम खाएगा जिसमें कोई अजमत है, तभी तो उसके वो जोर पैदा होगा, उसके ताकीद का जो मकसद है, जो हासिल करना चाहता है कसम खाकर, वो किसी दर्जे में उसे हासिल हो सकेगा, अल्लाह की कसम खाएगा। या जैसे हमारे आम रिवाज है कि कुरान मजीद की कसम इंसान खा रहा है तो कोई अजमत वाली शय जिसमें फी नफ से ही बेजात ही कोई अजमत का पहलू है, उसी को गवाही में पेश करेंगे तो हमारी उस खबरिया कलाम पर या हमारे उस वादे पर में कोई जोर पैदा होगा कि हमने उस हस्ती की शहादत पेश करते हुए यह बात कही। लेकिन जब अल्लाह कसम खाता है
तो अल्लाह तो खुद अजीम तरीन है, अल्लाह से ज्यादा अजमत और किसकी होगी। लिहाजा हमारी कस्मों में शहादत के साथ साथ मुकसम बेही की अजमत भी होती है। अल्लाह ने जो कस्में खाई हैं कुरान मजीद में उसमें मुजर्रद शहादत है, उसमें अजमत का कोई पहलू नहीं, इसलिए कि यहां कसम खाने वाला खुद अजीम तरीन है, उससे ज्यादा अजमत वाली कोई शय है नहीं। लिहाजा यहां सिर्फ मुजर्रद शहादत गवाही, और उसमें है असल में कि जो तदब्बुर कुरान का जो तकाजा है वो ये है कि मुख्तलिफ चीजों पर जब मुख्तलिफ चीजों को अल्लाह ने गवाही में पेश किया है तो कोई ना कोई मुनासबत होगी, वो गवाही जो है किसी न किसी पहलू से मुनासबत रखने वाली गवाही होगी, उनमें कोई मंतकी रब्त होगा। उस मंतकी रब्त को तलाश करना मुकसम बेही और मुकसम अलै में, यह है दर हकीकत के जो अकसामुल कुरान का असल जो जो समझिए कि मुश्किल मकाम है गौर व फिक्र का। अक्सर व बेशतर जगहों पर यह चीज बहुत ही सरीह और बहुत आसानी से समझ में आ जाती है, लेकिन मैं आज की तारीख में भी अर्ज कर रहा हूं बाज़ मकामात कुरान मजीद के ऐसे हैं कि जिनके हवाले से वो मुनासिबत के इन कस्मों का असल मफहूम क्या है और जो मुकसम अलैह है उसके साथ इसकी मुनासिबत क्या है, मंतकी रब क्या है, अभी तक पूरे तौर पर समझ में नहीं आया। खास तौर पर सूरतुल फज्र की शुरू की कस्में वल फज्र वल अयालिन अश्र वल शफ वल वत्र वल लैल इज़ा यस्र हल फी ज़ालिका कसमुल लज़ी हिज्र, बड़े ही एहतमाम के साथ चैलेंजिंग अंदाज में अल्लाह फरमा रहे हैं। इसमें है गौर व फिक्र करने वालों के लिए, होश और अक्ल रखने वालों के लिए कोई कसम है, यानी है, लेकिन यह कि उसको तलाश करना, यह तदब्बुर कुरान का भी एक ऐसा मौजू है जिसमें अभी गौर व फिक्र के और गहराइयों में गोता जनी के इम्कानात मौजूद हैं। कोई शख्स दावा नहीं कर सकता, इसलिए कि यह अकसामुल कुरान का मौजू बहुत मुश्किल मौजू है। इस पर एक किताब इब्न कय्यम ने लिखी थी रहमहुल्लाह, और एक किताब फिर मौलाना फराही ने लिखी अल ईमान फी अकसामिल कुरान, जिसका उर्दू तर्जुमा मौलाना इस्लाही साहब ने किया और शाय किया। बाकी ये कि ये आम तौर पर हमारे मुफस्सरीन भी इन पर से सरसरी तौर पर गुजर जाते हैं। यहां पर अब गौर कीजिए कि जमाने की कसम अल्लाह ने खाई या जमाने को गवाही में पेश किया है किस शय पर, कि तमाम इंसान अजीम खिसारे और घाटे में है सिवाय उनके जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए और जिन्होंने हक की तबलीग की और वसीयत की और ताकीद की और जिन्होंने सब्र की नसीहत की और तलकीन की। ये जो मुकसम अलैह है इस पर जो ये कसम है जमाने की किस पहलू से, इसमें मेरे गौर व फिक्र में जो तीन चीज़ें आई हैं वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ, अगरचे मैं किसी दावे के साथ ये पेश नहीं कर रहा, इसकी भी तीन सतहें हैं। ये ज़माना जो है दर हकीकत, ज़माने के बारे में बाद ज़रा तफसीली गुफ्तगू में बाद में करूँगा, ये जो सीरियल टाइम है ज़माना, इसलिए कि ज़माने के लफ्ज़ के साथ हमारे यहाँ तीन अल्फाज मुस्तमल हैं, ज़माना माजी, ज़माना हाल, ज़माना मुस्तकबिल, ये सीरियल टाइम है। ज़माना जो है गुजरता है, गुजर रहा है, चल रहा है, गोया के एक चलने वाली शय, गुजरने वाली शय, जिसको इकबाल के अल्फाज में कहेंगे मी रवेम मी निगरेम, ये सितारों का एक तराना है जो इकबाल ने कहा है। हम चलते हैं और देख रहे हैं क्या हो रहा है दुनिया में, ये सब हम मुशाहदा कर रहे हैं। तो वाकया ये है कि तारीख़ इंसानी में जो भी हवादिस व वाकयात रूनुमा हुए हैं उनका चश्मदीद गवाह ये ज़माना है। ये ज़माना जैसे इकबाल ने कहा है, ये जो सुबह है जो कभी फर्दा है कभी है इमरोज, नहीं मालूम कि होती है कहाँ से पैदा, ये सहर जो कभी फर्दा है कभी है इमरोज, नहीं मालूम कि होती है कहाँ से पैदा, ये सहर जिससे लरसता है शबिस्तान वजूद, होती है बंदे मोमिन की अजां से पैदा। तो ये ज़माना जो कभी माजी बन जाता है पहले मुस्तकबिल था, ये चल रहा है, जैसे जैसे दुनिया चल रही है, कायनात चल रही है, ये चांद और सितारे चल रहे हैं, ये गैलेक्सीज चल रही हैं, ये ज़माना इन सबको देखता हुआ जारी है, चल रहा है। मी रवेम मिन ग्रेन, और तीन एतबारात से गवाही इसकी हमारे सामने। एक गवाही ये कि दुनिया में उन्हीं कौमों को उरूज हासिल होता है जिनमें बुनियादी इंसानी अखलाकी कदरें मौजूद हों, जहां बुनियादी इंसानी अखलाकियात भी जवाल पजीर हो जाए, वो तहजीब वो माशरा फिर जवाल का शिकार हो जाता है। हक, सदाकत, सच्चाई, इंसाफ, लोगों के साथ भलाई, खैर, अपने वादे पर जबान के ऊपर कायम हो जाना, वादे का ईफा, जबान दे दी है
इसको अब निभाना है, जान चली जाए, लेकिन यह कि जबान जो है वो झूठी ना पड़े। ये बुनियादी अखलाकियात है। जिस कौम में जिस माशरे में ये होंगे वो उभरता है, जिस कौम में जिस माशरे में ये जवाल पजीर हो जाएंगे वो कौम वो माशरा भी जवाल पजीर हो जाएगा। ये कौमों के उरूज और जवाल की ये मुस्तकिल एक दास्तान है। अब इसके लिए हमारे जो फिलोसोफर्स हैं हिस्ट्री के, स्पेंगलर का अपना एक व्यू है, वो ये समझता है कि जैसे एक इंसान है, पैदा हुआ, फिर जवान हुआ, फिर अधेड़ उम्र आई, फिर बूढ़ा हुआ, इसी तरीके से हर माशरा, हर तहजीब, राइज एंड फॉल ऑफ सिविलाइजेशन, उनका ताल्लुक भी इसी तरह है। लेकिन यह है कि एक अखलाकी उसूल भी कार फरमा है। कौमें वही उभरती हैं जिनके अंदर बुनियादी इंसानी अखलाकियात का जो है वो काफ़ी तनासुब मौजूद है, और जब वो तनासुब गिरता है कौम गिरनी शुरू हो जाती है। ये ज़माने की गवाही है। इसी तरह ख़ास तौर पर कुरान मजीद में जो कससुल नबीयीन बयान हुए हैं, जिनमें से बेहतरीन जो है अहसन अल कसस जिसे कहा गया है, वो सूरह यूसुफ में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की सरगुज़श्त है। फिर जो अंबाउर रसूल बयान हुए हैं, इन तमाम का चश्मे दीद गवाह भी यही ज़माना तो है। यही ज़माना है जिसने देखा है कौम नूह के गर्क होने को, यही ज़माना है जो चश्मदीद गवाह था कौम हूद के हलाक होने का, यही ज़माना है कि जो चश्मदीद गवाह है कौम सालेह की हलाकत का, यही ज़माना है मी निग्रेम मी रवेम, हम चल रहे हैं और देख रहे हैं, चलते जा रहे हैं देखते जा रहे हैं, ये ज़माना इन सब का चश्मदीद गवाह है। और इससे भी आगे बढ़कर ये ज़मान, आपके मालूम है कि फ़लसफ़े के मुश्किल तरीन ये मौजूआत में से हकीकत ज़मान, और इस पर बड़ी लंबी चौड़ी बहसें हमारे फ़लासफ़ा ने भी की हैं, हाल के फ़लासफ़ा ने भी की हैं, लेकिन ये गुत्थी अभी तक समझ में नहीं आई ज़माना है क्या, और उसकी कुछ तकसीम करनी पड़ती है, वो मैं बाद में अर्ज़ करूँगा। लेकिन अभी ज़माने के लफ्ज़ के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। असर का तर्जुमा अभी मैंने ज़माना किया है। तो ज़माना इस बात का गवाह है कि वही कौमें बामी उरूज को पहुँचती हैं जिनमें बुनियादी अखलाकी अंसर मौजूद है, और जब इसका तनासुब गिरता है कौम या माशरा या तहजीब जवाल पजीर हो जाती है। यही ज़माना चश्मदीद गवाह है अम्बाउ रसुल का, कौमों की हलाकत और बर्बादी का। ऐसी कौमें के जो बड़ी मुतमद्दिन थी, वो आद, इरम ज़ात इमाद, अल्लति लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, व समूद अल्लज़ीन जाबु सख्र बिल वाद, व फिरऔन ज़िल औताद, नसीय मनसिया हो गए, ख़त्म हो गए, नाम व नमूद, नाम व निशान बाकी न रहा, कालम यगनो फीहा, ऐसे हो गए जैसे कभी थे ही नहीं, कोतया दाबिरुल कौमिल लज़ीन ज़लम, उनकी जड़ काट दी गई। ये तमाम हवादिस जो हैं, फिर ये कि यही ज़माने की चादर है जो अजल से अबद तक तनी हुई है। यही ज़माना चश्मदीद गवाह है जब हम में से हरेक ने अल्लाह से एक अहद किया था, अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, ये ज़मान तो मौजूद था, ये ज़मान गवाह है इस पर। इसी तरीके से यही ज़माना है जो दर हकीकत चश्मदीद गवाह बनेगा, जो कुछ भी आने वाला है यौम क़यामत को, और जो भी कुछ होने वाला है जन्नत में और दोज़ख में, उन तमाम अहवाल का कि जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है, ये ज़माना गवाह है। इस एतबार से ये ज़माना कोई, जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि कुरान मजीद के तमाम मजामीन का कामिल इंडेक्स जो है ये सूरतुल असर है, या ईमान के मबाहिस हैं, या आमाल सालिहा के मबाहिस हैं, या तवासिबिल हक़ और दावत हक़, तबलीग दीन, शहादत अलन्नास, अमर बिलमारूफ नहिल मुनकर यानी तवासिबिल हक़ के मबाहिस हैं, और या फिर जो भी मुख्तलिफ जंगों में मुख्तलिफ मराहिल पर सब्र के मवाज़े आए हैं, सब्र के मवाक़े आए हैं, वस्साबिरीन फिल बासा वद्दर्रा वहीन अलबास, या उनकी दास्तानें हैं। चार मजामीन वो हैं, बाकी ये तमाम चीज़ें निकाल दीजिए तो अब कुरान में मजीद क्या है। कुरान मजीद में या कससुल नबीयीन है, अम्बाउर रसुल है, या जन्नत और दोज़ख के हालात है, या जो भी अजल में हुआ था इब्तिदाए आफरीनश में जबकि हमसे एक अहद लिया गया था लस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, इन सब को आप वल असर के उनवान के तहत ले आइए तो पूरे कुरान मजीद का कामिल इंडेक्स ये सूरतुल असर बन गई। इस एतबार से ये ज़माना गोया के चश्मदीद गवाह है। अब ज़रा इससे कुछ मजीद गहराई में उतरिए। अजीब बात है कि ज़माना या ज़मान या आज़मना जमा किया जाए, ये लफ्ज़ पूरे कुरान मजीद में कहीं नहीं आया। हैरत की बात है, हालांकि सलीस लफ्ज़ तो ये है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ ये है। कुरान मजीद लाता है लफ्ज़ असर और दहर, और दोनों पर एक एक सूरत, एक का नाम सूरतुल दहर और उसका नाम सूरतुल इंसान भी है। हल अता अलल इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैय मस्कूरा, सूरतुल इंसान या सूरतुल दहर,
اور یہ سورۃ العصر، دونوں کے اندر ایک توازن اس اعتبار سے پیدا کیا گیا، اور ان دونوں کا جو ہے اگر گہرائی میں غور کیا جائے تو عجیب حقیقت سامنے آتی ہے کہ جو بات آج سمجھی ہے سائنسدانوں نے، گویا کہ یہ چونکہ فطرت انسانی کا معاملہ ہے، اور یہ چونکہ علم وہ تھا کہ جو حضرت آدم کو دے دیا گیا ہے ابتدائے آفرینش میں، علم آدم الاسماء کلھا، گویا کہ یہ شے حقیقت کے اعتبار سے لوگوں کے علم میں تھی. عصر اور دہر، یہ دونوں الفاظ جو ہیں اگر گہرائی میں اتر کر غور کریں گے تو یہ زمانے کا جو مرکب ہے، زمان و مکان کا، ٹائم اینڈ سپیس کمپلیکس، ان کے لیے مستعمل ہے. عصر کا لفظ بھی وہ ٹائم اینڈ سپیس کمپلیکس کے لیے ہے، مرکب زمان و مکان، اور دہر کا لفظ بھی مرکب زمان و مکان، ٹائم اینڈ سپیس کمپلیکس کے لیے ہے. لیکن فرق کیا ہے؟ اب یہاں وہ فلسفے کی بات ہے. فلسفے میں وقت کو تقسیم کیا جاتا ہے، ایک ہے ایبسولیوٹ ٹائم یا پیور ڈیوریشن، اور ایک ہے سیریل ٹائم، گزرنے والا زمانہ جس میں ماضی، حال، مستقبل کی تقسیم ہے. ایبسولیوٹ ٹائم میں کوئی تقسیم نہیں، ایبسولیوٹ ٹائم. تو دہر در حقیقت زمان و مکان کے کمپلیکس کی اس طرح کی وضاحت کر رہا ہے یہ لفظ، کہ جس کے اندر اس کا پھیلاؤ، اس کی وسعت، اس کی مکانیت والا جو کمپوننٹ ہے وہ زیادہ فوکس میں ہے. اور عصر اسی زمان و مکان کے مرکب کے اس حصے کی طرف اشارہ کر رہا ہے جس میں ٹائم ایلیمنٹ، جو اس کا جو ایک کانسٹیچوئنٹ ہے، وقت اور زمان اور اس کا گزرنا، اس کی طرف اشارہ کر رہا ہے. چنانچہ عصر کا لفظ ماخوذ ہے اس مادے سے جس کے جتنے بھی استعمالات آپ کو ملیں گے اس میں تیز روی، اعصار، اعصار کہتے ہیں جھکڑ، آندھی، تیز ہوا جب آئے گی اعصار ہے. عصر کا وقت وہ کہلاتا ہے جبکہ دن پورا کا پورا ختم ہوا، تیزی سے دن جو ہے اب ختم ہو رہا ہے، وہ عصر کا وقت ہے. اسی طریقے سے عصر کا لفظ آتا ہے کسی چیز کو نچوڑ لینے کے لیے، معصرات، وہ بدلیاں کہ جن میں سے پانی نچوڑ لیا جاتا ہے. تو یہ بھی جو کسی چیز کا کشید کر لینا، خلاصہ نکال لینا، عصر و خمرہ، یہ جو سورہ یوسف میں آیا ہے. تو ان کو اگر آپ نوٹ کریں گے، ان استعمالات کو، تو زمانے کا یہ کمپوننٹ، زمان و مکان کے مرکب کا زمان والا حصہ، اور اس میں بھی خاص طور پر سیریل ٹائم، گزرنے والا زمانہ اور تیزی سے گزرنے والا زمانہ، جھکڑ کی طرح، آندھی کی طرح آنے اور گزر جانے والا زمانہ، اس لفظ کو استعمال کیا گیا ہے. اور اس میں خاص کیفیت پیدا ہو گئی ہے، وہ یہ تنبیہ کے انداز، جھنجھوڑنے کا انداز، جاگو، ہوش میں آؤ، یہ زمانہ تمہیں کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ زمانہ تیزی سے گزر رہا ہے. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. اور بہت ہی پیاری تعبیر ہے اس نظم میں، سام آف لائف میں، جس میں ایک سٹینزا جو ہے وہ بہت صحیح تعبیر کر رہا لفظ عصر کی. آرٹ از لانگ اینڈ ٹائم از فلیٹنگ، اینڈ اور ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو اسٹل لائک مفل ڈرمز آر بیٹنگ، فیونرل مارچز ٹو دی گریو. کام جو ہمیں کرنا ہے وہ بہت ہے، آرٹ کا لفظ آیا ہے، ہر شخص جو کام کرنا چاہتا ہے اس کو اس کی جگہ پر لے آئیے. کوئی فن ہے، اس کی آپ تحصیل کرنا چاہتے ہیں، پھر تکمیل کرنا چاہتے ہیں، پھر اس میں آپ چاہتے ہیں چمکنا چاہتے ہیں، آپ اس میں شائن کرنا چاہتے ہیں، نمایاں ہونا چاہتے ہیں، تو یہ تو بڑا لمبا کام ہے. چاہے وہ فن جو ہے وہ کوئی دنیاوی فن ہے، اور اسی طریقے سے دین کا کوئی کام آپ کرنا چاہتے ہیں، کوئی خدمت کرنا چاہتے ہیں، اقامت دین کی جدوجہد بہت لمبی منزل ہے جس کو آپ نے طے کرنا ہے. ہارٹ از لانگ اینڈ ٹائم از فلیٹنگ، زمانہ بھاگ رہا ہے، تیزی کے ساتھ دوڑ رہا ہے. اینڈ اور ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو، اور ہمارے دل اگرچہ ابھی کوئی مرض نہیں ہے، کوئی ابھی حملہ نہیں ہوا ہے، کوئی ہارٹ اٹیک نہیں ہوا ہے، صحیح ہے، تندرست ہے، لیکن یہ تندرست دل بھی اپنی ہر دھڑکن کے ساتھ گویا کہ ہمیں موت سے قریب تر کر رہا ہے. اور بہترین تشبیہ ہے یہ، جیسے کہ کوئی فوجی افسر ہو، کوئی جرنیل، جب اس کا جنازہ لے کر چلتے تھے تو اس کے ساتھ ڈرم آف بیٹ آف ڈرم ہوتی تھی، وہ ڈھول بجایا جا رہا ہے، اور اس ڈرم کی ہر بیٹ کے ساتھ وہ جنازے کی جو گاڑی ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے. اینڈ اور ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو اسٹل لائک مفل ڈرمز آر بیٹنگ فیونرل مارچز ٹو دی گریو. ہم اپنے دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ گویا کہ اپنی قبر سے نزدیک تر ہو رہے. بالکل وہی مفہوم ہے، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. لہذا جیسے کہ اس میں ہے، سام آف لائف میں، لیٹ اس دین بی اپ اینڈ ڈوئنگ، اب تاخیر نہ کریں، قبر کس لو، ہمت کرو، سفر کا آغاز کرو،
یہ تاخیر و تعویق، یہ سورۃ الحدید جو ہمارا آخری درس ہوگا اس منتخب نصاب کا چھٹا حصہ جو ایک ہی سورۃ پر مشتمل ہے، اس میں جس طرح جھنجوڑا گیا ہے، الم یان للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ابھی تک وقت نہیں آیا اہل ایمان کے لیے کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد میں اور جو کچھ اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے اس کے سامنے؟ یہ کب تک انتظار کرے گا انسان؟ کس چیز کا انتظار کر رہے ہو؟ جیسے قرآن مجید میں آتا ہے کہ کیا یہ انتظار کر رہے ہیں اس کا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بادلوں کی بدلیوں میں اللہ تعالیٰ ہی اپنا نزول اجلال فرمائے اور فرشتے آئیں اور میدان حشر کے عدالت لگ جائے اور حساب چکا لیا جائے؟ اس کا انتظار کر رہے ہیں؟ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ لہذا تیزی کے ساتھ، اسی کو ہمارے مفسرین نے بیان کیا ہے بڑی پیاری تمثیل سے کہ ہماری مثال برف کے تاجر کی سی ہے۔ برف کا تاجر آپ تصور کیجئے، اس کا جو اصل سرمایہ ہے وہ پگھل جانے والا ہے، اگر وقت گزر گیا تو نہ صرف یہ کہ کوئی نفع نہیں ہوگا، صرف نقصان بھی نہیں ہوگا، بلکہ کہیے کہ اصل زر ختم، وہ تو پانی ہو گیا، پگھل گیا۔ لہذا کسی اور شے کا تاجر جو ہے اسے اتنی جلدی نہیں ہوگی۔ سبزیاں ہیں، آج اگر پوری نہ بکی چلیے کل صبح تھوڑی سی کم قیمت پر باسی سبزی ہوگی، بک جائے گی، باقی اور کسی کی دکان جو ہے منیاری کی دکان ہے، سارا سامان جو کا تو رکھا ہوا ہے، کل کے دن شاید قیمت کا اضافہ ہی ہو جائے گا، کوئی گھٹنے کا کوئی سوال نہیں۔ لیکن یہ ہے کہ برف کا تاجر، وہ تو اگر ایک وقت معین کے اندر اندر اس نے اس برف کو بیچ کر پیسے کھڑے نہ کر لیے تو نفع نقصان کیا سوال، یہاں تو پورا کا پورا اصل زر جو ہے، پورا سرمایہ ختم ہو جائے گا۔ تو انسان کا اصل سرمایہ یہ وقت ہے، اور یہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے۔ تو ایک طرف اس میں شہادت کا پہلو آیا، اگر عصر کو آپ عام زمانے کے حوالے سے لیں تو تین گواہیاں یہ زمانہ دے رہا ہے، تمام واقعات کا چشمدید گواہ یہ ہے، قوموں کے عروج و زوال کا چشمدید گواہ یہ ہے، جو کچھ کہ ان رسولوں کی قوموں کا جو حشر ہوا ہے جن کی طرف رسول بھیجے گئے اور انہوں نے ان کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کیا، اس کا چشمدید گواہ یہ زمانہ ہے، یہ زمانہ گواہی دے رہا ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اور والعصر، تیزی سے گزرنے والا زمانہ، ٹائم از فلیٹنگ، یہ بھاگنے والا زمانہ، یہ گواہ ہے، یہ منادی دے رہا ہے، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی، لہذا جلدی کرو۔ بہت پیارا شعر ہے کہ جو شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر کو بہت ہی پسند تھا، ایز اے فرصت بے خبر در ہرچے باشی زود باش، اس فرصت کی قدر سمجھو، تم نے اس کی ناقدری کی ہوئی ہے، در ہرچے باشی زود باش، جو کام بھی کرنا جلدی کرو، تاخیر اور تعویق سے اپنی منزل کھوٹی نہ کرو۔ یہ ہے مقسم بہی اور مقسم علیہ کا آپس کا ربط۔ اس پر ہماری یہ بحث جو ہے اس سورۃ العصر پر بطریق تدبر، جتنا بھی اللہ تعالیٰ نے جو بھی اس کے ضمن میں جو ہمیں غور و فکر کی صلاحیت دی ہے، اس کو میں نے جس درجے میں بھی بیان کر سکا، اگرچہ واقعہ یہ ہے کہ میں نے کبھی بھی سورۃ العصر کو بیان کر کے یہ محسوس نہیں کیا کہ میں اس سورہ مبارکہ کا حق ادا کر سکا، اس لیے کہ مجھے تو یہ پورا قرآن نظر آتا ہے، یہ گویا کہ پورے قرآن مجید کا لب لباب اور اس کا خلاصہ ہے، جیسا کہ میں آغاز میں عرض کر چکا ہوں۔ اب آج کی آخری بحث ہے، اس میں نمبر ایک تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو قول بہت مرتبہ آپ نے سنا ہوگا کہ حضور کے سیرت کے بارے میں جب فرمائش کی گئی کہ ام المومنین ہمیں کچھ حضور کی سیرت سنائیے، تو انہوں نے جواباً سوال کر لیا، الستم تقرؤون القرآن، کیا آپ لوگ قرآن نہیں پڑھتے؟ تو لوگ حیران ہوئے کہ ام المومنین، ہم نے تو سیرت کے لیے فرمائش کی ہے، قرآن تو ہم پڑھتے ہیں، ہم سیرت النبی، سیرت رسول کچھ سننا چاہتے ہیں۔ تو اس پر فرمایا معلمہ امت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے، کان خلقہ القرآن، حضور کی سیرت قرآن ہی تو ہے۔ تو سورۃ العصر ایک اعتبار سے خود حضور کی سیرت ہے۔ ذرا غور کیجئے، جیسے ہی وہ عمر آئی ہے حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم، فلما بلغ 40 سنۃ، یہ جو 40 برس کی عمر ہوئی ہے، حبب الیہ الخلاء وکان یخلو بغار حراء یتحنس فیہ، اب غار حراء کی تنہائیاں ہیں، غور و فکر ہے، التفکر والاعتبار، غور و فکر، اس کائنات کی گتھی کو سلجھانے کی کوشش، حقیقت کیا ہے، میں کیا ہوں، زندگی کیا ہے، کائنات کیا ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے، یہ ظلم کیوں ہے، یہ زیادتیاں کیوں ہیں،
ये जो माशरे के अंदर ऊंच नीच है क्यों है, गौर व फिक्र सोच विचार, और उसका नतीजा क्या निकला, वजदा का दौलन फहदा। अब ये है जब वो अल्लाह ताला की तरफ से वो हकीकत के जो है दरवाजे खोले गए, इल्म हकीकत का पर्दा उठाया गया, हकायक रोशन किए गए, तो फरमाया आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मोमिनून, ईमान लाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर जो नाजिल किया गया उन पर उनके रब की तरफ से, पहला कदम इल्लल्लज़ीना आमनू। अब उसके बाद अमल सालेह, तो यहां जरा मैं सूरह बलद के हवाले से बाद में अर्ज करूंगा, एक तरतीब तो यहां है ईमान और फिर अमल सालेह और फिर तवासी बिलहक और फिर तवासी बिसब्र, इन दोनों जोड़ों में एक अक्सी तरतीब है जो सूरह बलद में आई है, वहां अमल का जिक्र पहले है, फलक तहमल अकबा वमा अदराक मल अकबा फक्कु रकबा औ इत्आमुन फी यौमिन ज़ी मस्गबा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मत्रबा सुम्मा काना मिनल लज़ीना आमनू। यहां ईमान को मुअख्खर किया गया है, सीरत व किरदार की वो पुख्तगी, वो अखलाक का बुनियादी सरमाया, बेसिक ह्यूमन मॉरल्स, वो खिदमत खल्क का मादा, वो हमदर्दी का मादा, ये तो पहले से मौजूद है, बतमामो कमाल मौजूद है, बल्कि उसी का अक्स खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी और सीरत के अंदर मौजूद है, हमदर्दी, रिक्कत कल्ब, लोगों के काम आने का, लोगों के दुख बांटने का की सलाहियत, तो बल्कि उसका जज्बा बतमामो कमाल मौजूद है। बाकी उसमें फिर जो आमाल सालेह और आए हैं अब ईमान के बाद, अब नमाज अता की गई है और जो चीज़ें दी गई हैं भरपूर तौर पर वो भी अदा हो रहे हैं, लेकिन ये कि उसके बाद जब हुक्म आ गया है या युहल मुद्दसर कुम फानजिर वरब्बक फकब्बिर, अब पूरी जिंदगी उसका एक एक लम्हा तवासिबिल हक और तवासिबिस सब्र, और आपने किया क्या है, कारोबार तो था जो हो गया, वो 40 बरस की उम्र से पहले पहले जो हो गया सो हो गया, अब तो पूरी जिंदगी हर सांस वक्फ है तवासिबिल हक और तवासिबिस सब्र के लिए, दावत और तबलीग उसके लिए, फिर जो भी बातिल के साथ पंजा आजमाई, फिर उसमें मैदान जंग में भी है, दंदान मुबारक भी शहीद हो रहे हैं, उससे पहले 3 साल का मुहासरा भी है शेबे बनी हाशिम का, और आपको मालूम है कि ताइफ में की सरजमीन में आप पर पथराव भी हो रहा है, तवासिबिल हक तवासिबिस सब्र, दावत तबलीग एलाए कलिमतिल्लाह खैर की इशात, अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाना, शहादत अला नास, उसमें फिर जो भी आए हर चे बादाबाद वस्बिर अला मा असाबक, यही गोया कि सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर चंद अल्फाज में आप जानना चाहें तो यही तो है। दूसरी बात, इस सूरह मुबारका का जो रब्त व ताल्लुक है, एक तो सूरह मा कबल और एक सूरह मा बाद के साथ, ये जो हजरात जो आखिरी हिस्सा था हमारे मुसलसल दरस कुरान का, जब इख्तितामी दौर था, इस मकाम पर जब हम पहुंचे थे, जो लोग शरीक रहे उन्हें याद होगा कि मैंने अर्ज किया था कि इस मकाम पर 3-3 सूरतों के ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप ये है जिसके लिए मिसाल मैंने दी थी जैसे अंगूठी हो या जैसे हार हो, हार के यहाँ नीचे दरमियान में कोई बड़ा सा हीरा लटका हुआ है, या अंगूठी है उसका नगीना बहुत कीमती है बहुत खूबसूरत है, और दोनों तरफ जाहिर बात है अंगूठी के वो दोनों बाजू जाएंगे, हार के भी दोनों बाजू हैं उनमें मोती है, लेकिन ये कि वो असल हीरा जो है वो यहाँ नीचे टंगा हुआ है। बिल्कुल इसी तरह सूरतुल असर एक नगीने के मानिंद है, और दोनों तरफ अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। अब देखिए वल असर चौंकाने के लिए, जगाने के लिए, होश में आओ, नींद के मातो जागो, तेजी से गुजर रहा है ये वक्त, पकड़ो इसे, टाइम कैच द टाइम बाय द फोरलॉक, पकड़ो इसे, इसी में बनाना है जो कुछ बनाना है। इस एतबार से अब इससे पहली सूरत अल्हाक तुम्हें गाफिल किए रखती है, गफलत, ये चौंकने का बिल्कुल जिद अक्स, उसका एंटोनिम अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, जो मैंने इब्तिदा में अर्ज किया था नेक कामयाबी के मेयारात, अगर ये मेयार सामने नहीं है इल्लल्लज़ीन आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र, तो फिर आदमी क्या करेगा, सारी तवानाइयां, सारी कुव्वतें, सारी सलाहियतें, सारी जहानत, सारी फतानत सर्फ होगी किस में, अत्तकासुर, ज्यादा से ज्यादा माल, ज्यादा से ज्यादा दौलत, ज्यादा जायदाद, इन चीजों के हुसूल में इंसान लगा रहता है, जिंदगी बिता देता है।
غافل رہتا ہے یہاں تک کہ قبر میں اتار دیا جائے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. اس پس منظر میں ابری والعصر ان الانسان لفی خسر. اگلی سورت ویل لکل ہمزۃ لمزہ. جب انسان اس محتاط کی طلب میں لگتا ہے, ایک حد تو یہ ہو سکتی ہے کہ ایک شخص محتاط کا طالب تو ہے لیکن کوئی نہ کوئی مورل پرنسپلز ہیں, کوئی سچ اور جھوٹ کا امتیاز کر رہا ہے, حق و باطل میں فرق کر رہا ہے, جائز ناجائز کا فرق کر رہا ہے, ایک وہ پھر سرحد آ جاتی ہے اور زیادہ دور نہیں ہوتی جبکہ تمام اخلاقی اقدار سے انسان تہی دست ہو جاتا ہے, اب بائی ہک اور بائی کروک جیسے بھی ہو, اخلاق کی بلندی سرے سے ختم, کوئی تصور نیکی کا ہے ہی نہیں, پستی کی طرف انسان اس درجے گرتا ہے کہ اس کی پستی کی علامت ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ. یہ نقشہ ہے در حقیقت اس اخلاقی پستی کا کہ اگر انسان اس راستے پر نہیں چل رہا ہے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, تو غفلت کا اس کے اوپر غلبہ ہوگا, تکاثر ہی اس کی زندگی کے اندر ساری اس کی بھاگ دوڑ کا اصل ہدف بن جائے گا, اور اس کی اخلاق کی پستی کا یہ عالم ہوگا وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. اور یہاں اس کو منطقی انتہا تک پہنچا دیا گیا, اس کا انجام کیا ہوگا, بلکہ حطمہ آئے گی, کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ انہا علیہم مؤصدہ فی عمد ممددہ. یہ دونوں صورتیں, سورہ تکاثر سورہ ہمزہ, یہ بہت ایک دوسرے سے مشابہ ہیں, مضامین میں ایک دوسرے سے بہت مربوط, اور ان دونوں کے درمیان یا تو ہار کے اس ہیرے سے جو نیچے لٹک رہا ہے, یا یہ کہ اس انگوٹھی کے نگینے سے تشبیہ دیجئے, ان دونوں کے مابین یہ سورہ مبارکہ ہے. اس سورہ مبارکہ کے کچھ اور بھی دوسری صورتوں کے ساتھ بھی کچھ ان کی مناسبت جو ہے وہ تو میں بلکہ آج جب سوچ رہا تھا, اب وقت نہیں ہے اور آج بہرحال ہمیں بات ختم کر دینی ہے, وہ یہ ہے کہ سورۃ الدہر سے بعض صورتیں ایسی آتی ہیں آگے جیسے جیسے آپ بڑھتے ہیں, جن میں الانسان, جن سے انسان, نوع انسان کا تذکرہ ہے. هل اتی علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. انسان کی تخلیق ہوئی ہے کس لیے؟ آزمائش کے لیے. انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا. ذرا آگے چلیے, سورہ انفطار ہے, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. ذرا آگے چلیے, سورہ انشقاق ہے, یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. ذرا اور آگے چلیے, سورہ بلد ہے, انا خلقنا الانسان فی کبد. ذرا اور آگے چلیے, سورۃ التین ہے, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ان تمام صورتوں میں یوں سمجھئے کہ یہ الانسان, جس جن سے انسان, نوع انسان کے بعض مختلف پہلو ہیں جو آئے خاص ترتیب کے ساتھ, جن کو اب بیان کرنے کا وقت نہیں ہے, لیکن ان میں یوں سمجھئے کہ سورۃ العصر ان سب کا گویا کہ کلائمیکس ہے, وہ آخری اس کا نقطہ عروج, قریب ترین اس سے ہے سورۃ التین. ان دونوں صورتوں کا تقابل بہت ضروری ہے, اس کو ذہن میں رکھیے, دونوں کا مضمون ایک ہے لیکن ایک میں انذار کا انداز ہے, ایک میں تبشیر کا انداز ہے, ایک میں ترہیب کا انداز ہے, ایک میں ترغیب کا انداز ہے, مضمون ایک ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بال, یہ انذار کا انداز ہے. اور لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, یہ انسان کی دلجوئی, حوصلہ افزائی, تبشیر, ابشرو, بشارت حاصل کرو, تمہیں ہم نے بڑی اعلیٰ تخلیق پر پیدا کیا. ہاں یہ بھی صحیح ہے کہ پھر انسان پستی میں گر جاتا ہے, لیکن ہمت کرے. ثم رددناہ اسفل سافلین کے بعد, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون. تو یہ ہے گویا کہ تبشیر کا انداز. اس پر جو میں نے ایک تحریر لکھی تھی 1966 میں, جب یہ میثاق میں نے شروع ہی کیا ہے لاہور منتقل ہو کر, 1965 کے اواخر میں منتقل ہوا تھا اپنے اس مشن کے آغاز کے لیے, اس کا فیصلہ لے کر
سن 66 میں میثاق میں نے پھر جاری کیا ہے جو بند ہو گیا تھا، مولانا اصلاحی صاحب نے شروع کیا تھا لیکن غالباً 2 سال سے بند تھا. اس زمانے میں میں نے سورۃ الفجر، سورۃ العصر ہی پر ایک تحریر لکھی تھی، اس میں اس نقطے کو واضح کیا ہے کہ ان دونوں سورتوں کے درمیان حضرت نوح علیہ السلام نے ایک بڑی پیاری بات کہی ہے، ان کے مواعظ میں ہے. دو راستے یا دو دروازوں کا تصور پیش کیا ہے، اس دروازے سے داخل نہ ہو جو بہت کشادہ ہے اور جس سے داخل ہونے والے بھی بہت ہیں، اس لیے کہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ وہ بالآخر تنگی کو لے جانے والا ہے. تم اس دروازے سے داخل ہو جو چھوٹا ہے، تنگ ہے، جس میں داخل ہونے والے بھی کم ہیں، لیکن یہ کہ بالآخر وہ کشادگی تک پہنچا دے گا. اب یہ نوع انسانی کا اگر ہم مشاہدہ کریں، اگر ہمارے پاس کوئی ایسی صلاحیت ہو کہ ہم دیکھ سکیں پوری نوع انسانی کو ایک نگاہ میں، بیک نگاہ، تو انسانوں کی عظیم اکثریت جو ہے وہ تو اسی رخ پر ہے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون. حقیر سی خواہشات ہیں، دنیا ہی دنیا کی مطلوب ہے، پھر اس دنیا کی طلب میں تکاثر اور بہتات کے حصول کے لیے کوئی اسکروپلز نہیں، کوئی قوانین نہیں، کوئی اخلاقی ضوابط نہیں. مائٹ از رائٹ، جہاں داؤ لگ جائے لگا لو، جہاں ہاتھ پڑ جائے ڈال لو، یہ سارا قاعدہ. یہ ہے وہ راستہ جس پر چلنے والے بہت ہیں، لیکن یہ راستہ بالآخر تنگی کو لے جائے گا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، یہ راستہ وہ ہے جو تنگی کو لے جائے گا. اس راستے سے داخل نہ ہو. بظاہر کشادہ ہے، آسانی ہے، اس میں کوئی اس میں اندیشے نہیں، کوئی خطرات نہیں. بہت سے لوگ ہیں جو چل رہے ہیں، پوری نوع انسانی کی اکثریت اسی راستے پر رواں دواں ہے، لیکن بالآخر وہ خسران کی طرف لے جانے والا ہے. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، یوں سمجھئے سورۃ العصر کا ارتکاز جو ہے اس کی روشنی کا، جیسے ٹارچ ہو اور آپ ان دونوں کو علیحدہ علیحدہ سے نمایاں کرنا چاہیں، تو سورۃ العصر کی ٹارچ جو ہے وہ مرکوز ہے ان لوگوں پر، عظیم اکثریت جو تباہی اور بربادی کی طرف بگ ٹوٹ دوڑ رہی ہے. لیکن ایک راستہ چھوٹا بھی ہے، انہی میں کچھ لوگ ہیں، گلے سرسبد نسل انسانی کے، نوع انسانی کے. ان کے لیے گواہی میں بھی پیش کیے گئے تو چند افراد، دیکھو ہمارے بندے نوح کو جو کبھی جبل تین پر دعوت و تبلیغ کا فریضہ سر انجام دے رہا تھا، کبھی تصور کرو ہمارے بندے عیسیٰ کا جو جبل زیتون پر اپنے واس کہہ رہا تھا، تصور کرو ہمارے اس بندے موسیٰ کا جو سینا پر و طور سینین پر جو کبھی ہم سے ہم کلام تھا، اور ہمارے اس بندے کو دیکھو محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم جو ھذا البلد الامین کے اندر تکلیفیں جھیل رہا ہے، سختیاں برداشت کر رہا ہے تواصی بالحق کے لیے. یہ گواہ ہیں اس پر، انا خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ ہے گویا کہ ارتکاز، وہ چند لوگ جو معدود چند ہیں اس راستے سے جو تنگ ہے، جس میں داخل ہونے والے بہت کم ہیں، لیکن بالآخر یہ راستہ ہے جو فلاح کو لے جائے گا. اس روشنی کا ارتکاز ہے سورۃ التین. سورۃ التین کا جو روشنی کا ارتکاز ہے وہ اس راستے پر ہے. تو گویا کہ سورۃ التین میں تبشیر کا پہلو، دلجوئی، حوصلہ افزائی کا پہلو ہے، یا جسے ہم ترغیب کہیں گے، اور سورۃ العصر میں ترہیب ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر، قاعدہ کلیہ جو ہے وہ تباہی اور بربادی کا ہے، استثناء ہے لوگوں کا بچ جانا. اور الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، یہ چار کڑی شرطیں پوری کرنا آسان کام نہیں ہے. گویا کہ کامیابی استثنائی شے ہے، ناکامی در حقیقت ہے کہ جو قاعدہ کلیہ ہے. تو یہ تقابل سورۃ التین کا اور سورۃ العصر کا. اسی حوالے سے نوٹ کیجئے، بڑا پیارا نقطہ ہے یہ. قرآن مجید میں اکثر و بیشتر ایمان اور عمل صالح، ایمان اور عمل صالح دو ہی الفاظ آتے ہیں. یہاں اور سختی کو نمایاں کیا گیا ہے، یہ انذار کا پہلو ہے کہ اسی عمل کا جو مشکل تر پہلو ہے اسے اور نکال کر واضح کر دیا گیا، کہ عمل صالح کو کہیں صرف اپنی انفرادی نیکی نہ سمجھ بیٹھنا، چونکہ تواصی بالحق بھی تو عمل ہی ہے، صبر بھی تو ایک عمل ہی کا پہلو ہے. تو گویا کہ اصلا تو وہ شامل ہے عمل صالح کے اندر، دعوت، تبلیغ، اللہ تعالیٰ کے دین کی نشر و اشاعت، یہ بھی تو عمل صالح ہے. لیکن اس عمل صالح کے اندر سے جو اس کے مشکل تر جو مضمرات ہیں، جو اس کے نتائج ہیں، ان کو نمایاں کیا گیا. جان لو چھٹکارا نہیں ملے گا جب تک کہ ایمان اور عمل صالح کے ساتھ تواصی بالحق اور تواصی بالصبر بھی شامل نہ ہو. یہ گویا کہ اس کے انذار کو اور نمایاں کرنے والی بات، تاکہ بات پوری طریقے سے کان کھول کر سنا دیا جائے
کہ فوز و فلاح کے اگر امیدوار بنتے ہو تو یہ چار شرائط. اب وقت نہیں ہے لیکن پھر بھی میں صرف اشارہ کر رہا ہوں, کل میں نے عشاء کی نماز میں اسی لیے سورۃ البلد پڑھی تھی. سورۃ البلد میں مقسم علیہ کیا ہے؟ تین قسمیں ہیں. لا اقسم بہذا البلد, تین آیات قسموں پر مشتمل. وانت حل بہذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد, اس کی مشابہت ہو گئی ان الانسان لفی خسر سے. یہ میں کل عرض کر چکا ہوں, خسران انسانی کا اور انسان کی المیہ اور حزنیہ کا یہ پہلا حصہ ہے. لیکن یہ کہ آخر میں بالکل قرآن مجید میں یہ دو ہی صورتیں جس میں تواصو اس طرح آیا ہے, وتواصو بالصبر وتواصو بالمرحمہ. یہاں پر صبر کی وصیت پہلے لائی گئی ہے اور مرحمہ کی وصیت بعد میں لائی گئی. جیسے کہ عمل صالح کا ذکر پہلے کیا گیا, ایمان کا ذکر بعد میں آیا. فک و رقبت او اطعام فی یوم ذی مسغبت یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربۃ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمۃ. گویا کہ صبر کو یہاں مقدم کیا گیا, مرحمہ, مرحمہ رحم, ایک دوسرے کے اوپر رحم کھانا, ایک دوسرے کی تکلیفوں کو بانٹنا, ایک دوسرے کے مصائب جو ہیں ان میں ان کی مدد کرنا, ان کی خدمت کرنا, یہ مرحمہ. یہ گویا کہ تواصی بالحق, لوگوں کو خیر کی تلقین کرنا, یہ اس کی جگہ پر آیا. ان دونوں صورتوں کو بھی اگر جوڑیں گے تو ان کے مضامین کے اندر تقابل کریں گے تو بہت گہرا ربط ہے. اب آخری بات عرض کر رہا ہوں, مولانا فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے سورۃ العصر میں باقاعدہ ایک فصل قائم کی ہے لفظ و تواصو سے خلافت کا وجوب. میں تو یہ خاصی لمبی کوٹیشن لے کر آیا تھا لیکن اب اس کا وقت نہیں ہے, میں صرف دو تین جملے آخری سنا رہا ہوں. اس سے معاملے کی اصل حقیقت سامنے آتی ہے کہ مسلمانوں کو اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ عمل صالح کریں, پھر ادائے حقوق کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد کریں, اور چونکہ ادائے حقوق بغیر خلافت و سیاست کے ناممکن ہے اس لیے ضروری ہے کہ خلافت قائم کریں, اور خلافت کا قیام چونکہ اطاعت امیر پر منحصر ہے اس لیے ضروری ہے کہ ان کے اندر اطاعت بھی موجود. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے جب مڈ ففٹیز میں جب سورۃ العصر کی یہ تفسیر پڑھی تھی مولانا فراہی کی, تو جو بھی اس کا نقش میرے قلب کے اوپر قائم ہوا تھا جس کا تذکرہ میں کر چکا ہوں اپنے پہلے جو ابتدائی نشست تھی ہمارے اس سلسلہ درس کی, تو وہ بات جو ہے آج تک الحمدللہ کہ وہ بات, وہ نقش قائم ہے, وہ دھندلایا نہیں. ان کے شاگرد رشید مولانا اصلاحی صاحب نے بھی اسی زمانے میں چونکہ کتاب لکھی تھی, جبکہ یہ مولانا فراہی کی یہ جو تفاسیر فراہی ہیں ان میں در حقیقت یہ تمام عربی زبان میں تھی جن کو مولانا مودودی نے ترجمہ کیا, مولانا اصلاحی صاحب نے ترجمہ کر کے شائع کیا اردو میں, ورنہ مولانا فراہی نے سب یہ عربی زبان میں لکھی تھی. مولانا اصلاحی صاحب اسی زمانے میں وہ کتاب لکھ رہے تھے جو اب دعوت دین اور اس کا طریقہ کار کے نام سے دنیا میں شائع ہوتی ہے, موجود ہے. اس میں انہوں نے بھی یہ فرمایا کہ اس جماعت کی یہ بڑی آخری جو ان کی فصل ہے اس کی میں آخری کنکلوڈنگ ریمارکس آپ کو سنا رہا ہوں. اس جماعتی فرض کی ادائیگی کا باضابطہ ادارہ خلافت کا ادارہ تھا, مسلمانوں کا جو اجتماعی فرض ہے اس کو ادا کرنے کے لیے, اور جب تک یہ ادارہ موجود تھا ہر مسلمان اس فرض کی ذمہ داریوں سے سبکدوش تھا. اس ادارے کے منتشر ہو جانے کے بعد اس فرض کی ذمہ داری امت کے تمام افراد پر ان کے درجہ اور استعداد کے لحاظ سے تقسیم ہو گئی. اب اس فرض کی مسئولیت اور ذمہ داری سے سبکدوش ہونے کے لیے دو ہی راہیں ہیں جو مسلمانوں کے لیے باقی رہ گئی ہیں, یا تو اس ادارے کو قائم کریں, خلافت کا ادارہ, خلافت علی منہاج النبوہ کا ادارہ اسے قائم کریں, یا کم از کم اس کو قائم کرنے کے لیے سر دھڑکی بازی لگا دیں. اگر مسلمان ان میں سے کوئی بات نہ کریں تو وہ اس فرض رسالت کو ادا نہ کرنے کے مجرم ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے سپورٹ کیا گیا ہے, اور وہ صرف اپنی ہی غلط کاریوں کا وبال اپنے سر نہ لیں گے بلکہ خلق کی گمراہی کا وبال بھی ان کے سر آئے گا. تو گویا کہ یہ فکر فراہی, اور میں نے اپنی کسی تحریر میں لکھا ہے مولانا اصلاحی جو مولانا فراہی کے شاگرد رشید تھے, جب مولانا مودودی کے ساتھ شامل ہوئے, اشتراک عمل ہوا جماعت اسلامی میں, اور اس طریقے سے وہ ابوین ابو الکلام اور ابو العالی کی تحریکیت, اور یہ ہی عین مولانا فراہی اور مولانا اصلاحی کا جو نظم قرآن اور اسالیب قرآن کا خاص مکتب فکر ہے, یہ دونوں جڑے ہیں, ملے ہیں, اس سے بڑی برکات ظہور میں آئی ہیں. اور میں نے اس کے لیے لفظ استعمال کیا قرآن السعدین, دو نہایت عمدہ چیزوں کا جمع ہو جانا, اور اس سے یہ دین کا تحریکی فکر جو ہے
اس کا رشتہ جو ہے قرآن مجید کے ساتھ اور گہرا قائم ہوا. الحمدللہ کہ وہ فکر جو ان دونوں صوتوں کے جمع ہونے سے وجود میں آیا تھا، اس کی صحت پر، اس کی حقانیت پر مجھے آج بھی پورا انشراح صدر حاصل ہے. اور اس پورے درس قرآن میں، اس منتخب نصاب کا جو ہمارا سلسلہ ہے، اس میں در حقیقت یہی فکر ہے جس کے گوشے مختلف سطحوں پر اور مختلف درجے اور مدارج اور مراحل میں آپ کے سامنے آئیں گے. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ دین کے اصل تقاضوں کو ہم سمجھیں اور ان کو ادا کرنے کا عزم مصمم کر کے کمر ہمت کس لیں، آغاز کریں، اور تاخیر و تعویق کے ہتھکنڈے جو ہیں شیطان کے، انہیں ہم غیر مؤثر بنا دیں، اور اپنے جد و جہد کا، جہاد زندگانی کا اور تواصب الحق